جناب ناظرین، ایس وی ایس چینل میں آپ کا استقبال ہے۔ نو محرم کے موقع پر ہمارے چینل کے ذریعے سے ہم آپ کو پرانے شہر کے مشہور بارگاہیں علاوہ عاشور خانوں کے علم مبارک دکھانے کی کوشش کی ہے۔ ہم اس کوشش کو علاوہ بی بی ڈبل پرا بی بی کے علم مبارک سے شروع کی ہے اور حسینی علم عاشور خانے کے علم مبارک پر ختم کیا ہے۔ جو جو بھی علاوے آپ دیکھ رہے ہیں ان کے نام ہم یہاں پر تحریر کر چکے ہیں۔ جو نام جس علاوے کا نام آئے گا آپ وہاں کے علم مبارک دیکھ سکتے ہیں۔ ہمارا چینل دیکھنے کے لیے شکریہ۔ اگلی اپڈیٹ کے لیے ہمارے چینل کو لائک کریے، شیئر کریے، سبسکرائب کریے، بیل آئیکن دبانا نہ بھولیے۔